سامنے آ گیا کبوتر چوک، یہ پیچھے اس کلاک ٹاور، دار التوحید، ساری یہ بن داؤد ہے، دار التوحید اس کا. يا آگیا سکائی الخلیل باب احرام you
یہ ہم شارع ابراہیم خلیل والی سائڈ آئے ہجرہ والے روڈ پہ نہیں ہے ہم شارع ابراہیم خلیل والی سائڈ ہے ساتھ ہی اب اس کونے پہ جاؤ گے تھوڑا آگے کر کے تو وہاں پر الگ جو میرا شہزادہ اس کا شہزادہ ہے شدائی ہے اس کا البیک کہتا صبح بھی البیک شام بھی البیک وہ البیک وہ سائیڈ ہے یہ ہم ادھر سے آئے گے چڑھے گے اوپر ہم پیدل چڑھے آگے جو بھی چڑھے وہ سامنے ہل گئے وہ سامنے ہل گئے وہ بلڈ جی صاحبان کمرے کے لیے جا رہے ہیں کوئی آ رہے ہیں یہ حرم ہی یہ سارا یہاں سے حرم سٹارٹ ہے تو یہ آپ دیکھیں گے سامنے یہ آ گیا حرم کہ ہم حرم میں یہ یہاں پر نماز باضابطہ پڑھی جاتی یہ حرم ہے سارا تو ہم آپ کے کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو ہر چیز دکھائیں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو ہر ہوٹل کی ڈسٹینس دکھائے لیکن پلیز اپنی محبت نہ بھولا کریں جو ہمارے نئے دیکھنے والے ہوں لائک شیئر سبسکرائب ہمارے چینل کو لازمی کیا کریں ہمارے لیے حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے تاکہ جو ہے ہم مزید سے مزید ویڈیو آپ کو بتا سکیں مقدس حج عمرہ سے توحید مطابق توحید احمد میں مقدس حج عمرہ مظفر آباد آزاد کشمیر ایئرپورٹ روڈ بالمقابل چیف انجینئر اب ہمارے آفس میں بھی وزٹ کر سکتے ہیں جزاک اللہ